السلام علیکم دوستو، میں ہوں نصیر خان خیل۔ یوٹیوب سے آمدنی کمانے کا طریقہ۔ اگر آپ نوجوان ہے اور اگر آپ کے پاس فارغ وقت ہے تو اپنے وقت سے اپنے فارغ وقت کو سوشل میڈیا پر مفت میں خرچ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ یوٹیوب پر کچھ مفید کام کریں، جس سے نہ صرف آپ کو کچھ آمدنی ہو بلکہ ہمارے انٹرنیٹ سوسائٹی کو بھی فائدہ ہو۔ یوٹیوب کیا ہے؟ یوٹیوب کے بارے میں تو آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ یہ دنیا کی مقبول ترین ویڈیو شیئرنگ ویب سائٹ ہے، جس پر کوئی بھی شخص یا کمپنی اپنی ویڈیو اپلوڈ کر سکتی ہے، جبکہ کوئی بھی شخص بغیر کسی ممبرشپ کے یہ ویڈیو دیکھ سکتا ہے۔ اور یوٹیوب کسی بھی سارے سے ویڈیو نشر کرنے یا یوٹیوب پر شائع شدہ ویڈیو دیکھنے کے لیے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا۔ سب سے پہلے آپ کو ایک عدد جی میل آئی ڈی کی ضرورت ہوتی ہے، اس سے آپ یوٹیوب پر اپنا بالکل فری میں ایک چینل بناتے ہیں۔ چینل بنانے کے بعد آپ اپنی ویڈیوز بناتے ہیں۔ یوٹیوب پر ارننگ شروع کروانے کے لیے یوٹیوب کی نئی پالیسی کے مطابق اس بندے کی مونیٹائزیشن آن ہوتی ہے جس کے چینل پر 4000 گھنٹے کا واچ ٹائم اور 1000 سبسکرائبرز ہوتے ہیں۔ پھر چینل یوٹیوب والے چیک کرتے ہیں، اگر آپ کا کام بالکل ٹھیک ہوتا ہے ان کی پالیسی کے مطابق تو آپ کی مونیٹائزیشن شروع کر دی جاتی ہے۔ اور یہ ٹارگٹ جو ہے یہ یوٹیوب والوں کی طرف سے ہے کہ 1 سال کے عرصہ کے اندر مکمل ہونا چاہیے۔ یعنی یوٹیوب والے آپ کے چینل کو چیک کرتے ہیں، موجودہ دن سے 1 سال پیچھے تک دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا کہ آپ نے یہ ٹارگٹ 1 سال کے اندر مکمل کیا ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1 سال تو بہت لمبا عرصہ ہے، تو کیا ہمارا چینل اب 1 سال بعد مونیٹائز ہوگا؟ تو بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ یوٹیوب کا ٹارگیٹ 1 ماہ یا 2 ماہ سے 3 ماہ میں بھی مکمل کر لیتے ہیں تو آپ مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کام اچھا ہو تو یوٹیوب والے آپ کی مونیٹائزیشن شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ کی مونیٹائزیشن آن ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ آپ جب چینل بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ نے پیسے کمانے کے لیے ان کے ارننگ دینے والے پلیٹ فارم یعنی گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ بھی بنانا ہوتا ہے، تو آپ کو ارننگ گوگل ایڈسنس سے ہوگی۔ گوگل ایڈسنس کا جب آپ اکاؤنٹ بناتے ہیں تو جب آپ کی ارننگ شروع ہوتی ہے اور آپ کے ایڈسنس کے اکاؤنٹ میں جیسے ہی تقریباً $10 ہوتے ہیں، گوگل ایڈسنس کی طرف سے ایک پن آتی ہے آپ کے ایڈریس کو ویریفائی کرنے کے لیے، جو کہ آپ کے گھر کے ایڈریس پر آتی ہے، جو آپ نے اپنے ایڈسنس اکاؤنٹ بناتے وقت دیا ہوتا ہے۔ جب پن آپ کو مل جاتی ہے تو آپ وہ پن اپنے ایڈسنس کے اکاؤنٹ میں لگاتے ہیں، جس سے آپ کا ایڈسنس ویریفائی ہو جاتا ہے، تو پھر آپ کی ارننگ آپ کو ملتی رہتی ہے۔ یعنی آپ ویڈیو بنا کر اپلوڈ کرتے ہیں تو یوٹیوب والے آپ کی ان ویڈیوز پر اپنے مختلف ایڈورٹائزر کے اشتہارات دکھاتی ہے، جس سے آپ کو ارننگ ہوتی ہے۔ ویسے تو بے شمار لوگ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ کو آن لائن کمانے میں مدد فراہم کر سکتے ہیں، لیکن عموماً دیکھنے میں آیا ہے کہ ان میں سے اکثر فراڈ ہے اور ان کے پاس کوئی خاص علم نہیں ہوتا۔ ان کی طرف وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ خود سیکھنے کی کوشش کریں۔ تقریباً تمام ہی ضروری معلومات آپ کو خود یوٹیوب سے مل سکتی ہے۔ کوشش کریں، بس اگر آپ کو ویڈیو کو بطور میڈیم استعمال کرنے کا شوق ہے یا آپ پہلے سے اس فیلڈ سے منسلک ہے تو آپ کو ضرور اس سمت میں بھی کوشش کرنی چاہیے، ہو سکتا ہے اس سے آپ کو کافی مالی فائدہ حاصل ہو۔ تو لہٰذا دیر مت کرے، فارغ رہنے سے کچھ کوشش کرنا زیادہ بہتر ہے۔